السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں آپ کا میزبان حافظ محمد فصیح الدین میدک، اور آپ دیکھ رہے ہیں میدک فاش نیوز۔ آئیے ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر ایک نظر۔ ضلع کلکٹر ڈاکٹر ایس ہریش اے ایس نے آج ایجنسی مینیجر اور آر این بی عہدیداروں پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کلکٹریٹ کی نئی عمارت کی تعمیری کام کافی سست روی سے چل رہا ہے۔ آج نئے کلکٹریٹ کے تعمیراتی کاموں کی پیش رفت کا آر این بی انجینئرنگ کے افسران ڈی ایف او کے ہمراہ ضلع کلکٹر نے جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ اگرچہ ریاست کے مختلف اضلاع میں کلکٹریٹ کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے، تاہم ہمارے ضلع میں ابھی تک تعمیراتی کام باقی ہیں، اور انہوں نے اس معاملے کو لے کر متعلقہ کاموں کے ذمہ داروں پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے باقی کاموں کو فلفور مکمل کرنے کا حکم دیا ہے، اور میونسپل کمشنر کو کلکٹریٹ کے نامکمل کاموں کو فوری طور پر مکمل کرنے اور واٹر سمپ کو فوری طور پر پانی کا کنیکشن فراہم کرنے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اندرونی سی سی سڑک کو اچھے معیار کے ساتھ بچھایا جائے اور باؤنڈری وال کی تعمیر جلد از جلد مکمل کی جائے۔ اس موقع پر ضلع کلکٹر ڈاکٹر ایس ہریش اے ایس نے ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر کو مشورہ دیا کہ وہ کلکٹریٹ کے احاطے کو خوشگوار ماحول بنانے کے لیے، ہریالی اور اچھی سایہ فراہم کرنے کے لیے ابھی سے پودے بھی لگائیں۔ آر این بی ای شام سندر، ڈپٹی وینکٹیشم، اے ای ریاض، ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر روی پرساد کے علاوہ دیگر مختلف محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداران اور کلکٹریٹ کے تعمیراتی کاموں کے ذمہ داران کے علاوہ دیگر لوگ اس موقع پر شریک رہے۔ آئیے اس سلسلے میں ایک تفصیلی رپورٹ آپ حضرات کے پیش خدمت ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم ضلع میدک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اردو زبان میں آپ تک ضلع کی اہم خبریں پہنچا رہے ہیں، لہٰذا ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی ضرور ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری جانب سے جب کبھی بھی کسی بھی قسم کی اپ ڈیٹ دی جائے تو اس کی اطلاع آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے سب سے پہلے مل سکے۔ ناظرین، اگر آپ لوگ اپنے کاروبار یا کسی اور قسم کے متعلق ہمارے چینل پر اشتہار دینا چاہتے ہوں یا پھر ایڈورٹائزنگ کروانا چاہتے ہوں تو ہمارے سیل نمبر 9000214611 پر ہم سے رابطہ پیدا کریں۔ آئیے نیوز کے سلسلے میں ایک تفصیلی رپورٹ آپ حضرات کی پیش خدمت۔ మీరు ఇక్కడ వీళ్ళకి డిస్టెన్స్ లేదు చూడాలి, ప్లాంటేషన్ సేమ్ అది మన ఇస్తుంది రోడ్ సైడ్ కదా మనం తొందర చేసిన స్టోరీ ఎప్పుడు చేస్తావు చెప్పు, డిలే చేసి మళ్ళీ నాన్సెన్స్ మాట్లాడతావు, కూసి వర్క్ చేయకుండా అంతా పిచ్చి పిచ్చి పనులు నేను ఏదైనా నాన్సెన్స్ మాట్లాడుతున్నాడు. ఎక్కడ ఏమండి, గుర్రం లేకుండా గుర్రం లేదండి మీకు రోడ్లో